अस्सलाम वालेकुम। मैं अबू अमल। मैं आज बेइंतहा मसरत और ख़ुशी के साथ इस मुकाम पर खड़ा हुआ हूँ और ये बात आप तक पहुँचाना चाहता हूँ कि तेलंगाना में बेशुमार खूबसूरत फ़न तामीर की शाहकार मस्जिदें हैं, जिनमें से एक है मस्जिद हयात बख्शी बेगम और सराय। जो आप हमारे कैमरे के ज़रिए देख रहे हैं, ये तेलंगाना की बेइंतहा खूबसूरत मस्जिद। मस्जिद हयात बख्शी बेगम जो देखने में मुकम्मिल मक्का मस्जिद जैसी नज़र आती है, वो भी 5 एकड़ पर है और ये भी मस्जिद 5 एकड़ पर है। तेलंगाना की तारीख़ी मस्जिद हयात बख्शी बेगम के ताल्लुक़ से तेलंगाना गवर्नमेंट ने, ख़ास तौर पर टूरिज़म डिपार्टमेंट ने मस्जिद के बाउंड्री में एक बोर्ड लगाया है जो तेलुगु, उर्दू और इंग्लिश में है। उस बोर्ड पर इस मस्जिद की मुख्तसर सा इंट्रोडक्शन दिया है। क्या लिखा है मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। हयात बख्शी बेगम मस्जिद सराय हयात नगर एक महफूज यादगार महकूम आसार क़दीमा म्यूज़ियम रियासत तेलंगाना के तहत है। हयात बख्शी बेगम अब्दुल्ला कुतुब शाह की वालदा माँ साहिबा इज़्ज़त माब माँ के नाम से मशहूर थी। वो चौथे बादशाह मोहम्मद कुली कुतुब शाह की वालिदा थी, जो कि हैदराबाद के बानी थे और अपने भतीजे सुल्तान मोहम्मद कुतुब शाह की शादी की, जो कि 5वें बादशाह थे। वो एक नुमाया सियासी किरदार के हामिल थे। तमाम तीनों कुतुब शाही हुक्मरानों के दौर में वो 1622 में इंतकाल कर गए, जिनकी उम्र 72 साल थी। तकरीबन 16 किलोमीटर हैदराबाद के मशरक़ में हयात नगर की बुनियाद हयात बख्शी बेगम ने डाली। ये जगह सूरत से मछलीपट्टनम के तिजारती रास्ते पर है। यहाँ एक ख़ास बड़ी मस्जिद है, 5 कमानों पर मुश्तमिल एक ऊंचे प्लेटफॉर्म पर वाक़ है। ये मस्जिद हयात नगर की बड़ी मस्जिद की हैसियत से मशहूर है। इस कॉम्प्लेक्स में एक सराय गेस्ट हाउस बराए मुसाफिरीन, जिनके कमरे 134 कमरों पर मुश्तमिल एक सहन में तामीर की गई, जिसका रकबा 5 एकड़ है। इस कॉम्प्लेक्स में हाथी बोली भी है जो बेइंतहा मशहूर है। आपने तेलंगाना की गवर्नमेंट की जानिब से जो मुख्तसर सा इस मस्जिद का तारुफ था वो आपने सुना। मैं मेरे सुनने वाले मेरे फॉलोअर्स से मैं अदबन गुजारिश करता हूँ कि आप हैदराबाद, तेलंगाना, फिर दूसरे स्टेट्स के अलावा सारी दुनिया का दौरा करते हैं, सफ़र करते हैं मालूमात हासिल करने के लिए। मैं आपसे सवाल करता हूँ, क्या आपने कभी पूरा हैदराबाद देखा है? अगर नहीं देखा है तो आप अपने बच्चों के साथ हैदराबाद के तारीख़ी मुकामात और मस्जिदों का दौरा करिए। एक से एक कुतुब शाही दौर में, आसिफ जाही दौर में, मुग़लिया दौर में इतने फ़न तामीर के शाहकार, ऐसे ऐसे यादगार चीज़ें किसी और मुकाम पर नहीं, वो हैदराबाद में है, जैसे कि हयात बख्शी बेगम है। मैं अपने बच्चों को हैदराबाद की हर वो मस्जिद में ले जाकर नमाज़ पढ़ाया है और भी मज़ीद ये सिलसिला जारी रहेगा। मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ इस मौके पर कि अपने बच्चों को लेकर हैदराबाद के हर वो तारीख़ी मस्जिद में जाकर नमाज़ पढ़ें और वो मस्जिद की तारीख़ बताएं। ये हम नहीं तो कौन करेगा? क्या गवर्नमेंट सिलेबस में ये शामिल करेगी? नहीं करेगी, उम्मीद भी नहीं है। तो ये काम तो हमको करना पड़ेगा ना। मक्का मस्जिद, शाही मस्जिद, बाग़-ए-आम, चौक की मस्जिद, अफजलगंज की मस्जिद, टोली मस्जिद, खैरताबाद की जामे मस्जिद, चरियान पैलेस की मस्जिद, बेगम पेट की स्पेनिश मस्जिद,
حیات بخشی بیگم کی مسجد، اس طرح سینکڑوں مسجدیں حیدرآباد میں، ان مسجدوں میں جا کر اپنے بچوں کو لے جا کر بتائیں کہ یہ کس نے مسجد بنائی تھی، کب بنائی تھی، مقصد کیا تھا، اس کا تحفظ کرنا تو ہماری ذمہ داری ہے نا۔ تو اس موقع پر یہ میرا خاص پیغام ہے، آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ حیات بخشی بیگم کی مسجد ہے، اور اس کے اطراف میں 134 کمروں کا سرائے ہے۔ تو اس مسجد کو خاص طور پر آ کر دیکھیں اور نماز پڑھیں۔ جمعے کی نماز یہاں پر 1:30 بجے ادا کی جاتی ہے، اور ہم نے ضروری سمجھا کہ تاریخی مسجد حیات بخشی بیگم کے بارے میں آپ کو بتاؤں۔ ابو ایمل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت یہ تاریخی مسجد جو ہے حیات قطب شاہی مسجدوں میں جو ہے بہت ہی اعلیٰ معیار کی تعمیر ہے، اور قدیم مسجد ہے، 450 سال ہو رہے ہیں قریب اس کی تعمیر ہوئے، اور اس کو تعمیر کروایا تھا نیک خاتون قطب شاہی دور کی حیات بخشی بیگم صاحبہ، انہی کے نام سے حیات نگر بھی موسوم ہے۔ ہاں، وہ تاریخی مسجد ہے۔ کچھ واقعات ایسے ہوئے تھے جو بزرگوں سے بھی سنے، اور جو ہے کچھ کتابوں میں تاریخ کی 1-2 جگہ شاید ملتا ہے اس کا ذکر، کہ حیات بخشی بیگم صاحبہ جو ہے اپنے شہزادے کو تفریح کے لیے ہاتھی پہ بٹھا کے چھوڑے تھے وہاں سے قلعے سے۔ وہ جب ہاتھی جو ہے خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ وہ ہاتھی بہک گیا اور قابو میں نہیں رہا، باہر ہوگا قابو سے، تو لوگ کیا کرے پریشان ہو گئے۔ تو بادشاہ کے حیات بخشی بیگم صاحبہ کے لوگ کیا کرے، خاندان کے شاہی خاندان کے لوگ، جہاں ہاتھی جدھر سے بھی گزر رہا تھا وہاں درختوں کے اوپر پانی اور جو ہے کچھ کھانے کی چیزیں لٹکانے لگے، تاکہ اگر ہاتھی کہیں رکے تو وہ لے کے کھانا پانی پی سکے۔ اسی حساب سے تو وہ آخر میں جو ہے مختصراً عرض کر دوں کہ انہوں نے حیات بخشی بیگم صاحبہ نے یہ نیت کر لی تھی کہ میرا بچہ صحیح سلامت جہاں پہ بھی اتر جائے گا، زمین پہ ہاتھی کے اوپر سے اتر جائے گا، ہاتھی قابو میں آ جائے گا، اس مقام پہ مسجد تعمیر کراؤں گی، یہ نیت کی تھی انہوں نے۔ تو اتفاقاً خدا کی قدرت دیکھیے کہ جس جگہ پہ یہاں ممبر ہے اس جگہ پہ ایک درخت تھا بتاتے ہیں، اور وہ درخت کے پاس ایک بزرگ رہتے تھے، کوئی اللہ والے، نام سے واقف نہیں، کوئی تھے اللہ کا بندہ، یا اللہ تعالیٰ فرشتے کو بٹھایا تھا کیا ہے پتہ نہیں۔ تو وہاں پہ لوگوں کا شور دکھا، تو انہوں نے پوچھا کیا بات ہے، تو واقعہ بتایا کہ ایسا ہاتھی بہک گیا ہے اور شہزادہ اس پہ سوار ہے اور وہ کنٹرول میں نہیں ہے، اسی لیے پریشان ہے۔ تو جب ہاتھی یہاں آیا تو انہوں نے اشارہ فرمایا اپنے ہاتھ سے، تو ہاتھی وہاں بیٹھ گیا، لہذا شہزادہ وہاں صحیح سلامت اتر گیا۔ تو اس خاتون نے یہ مسجد تعمیر کروائی حیات بخشی بیگم صاحبہ کے نام سے، اور یہ حیات نگر کی بستی بھی انہی کے نام سے، ایک چلہ بھی ہے یہاں پہ ان کے نام سے، حیات بخشی بیگم کے نام سے ایک چلہ ہے۔ اب یہ 4 ایکڑ 23 گنٹے ہے بشمول فصیل، مسجد کے ساتھ سرائے تعمیر کرایا۔ تو یہاں پہ مسافرین جو بھی آتے جاتے تھے، یہ سرائے کے پیچھے پچھلے حصے میں اس طرف وہاں پہ ایک چھوٹے کمان بھی بنائے تھے اس سے لگے ہوئے، تاکہ مسافروں کو آنے جانے کے لیے سہولت ہو۔ تو میرے بچپنے میں، یعنی میں پیدا ہونے سے پہلے یہاں پلیگ آیا تھا، وہ سنا میں ہمارے بزرگوں سے، تو وہاں پہ بستی پوری خالی کر کے یہاں پہ کمانوں میں آ کے تھے یہاں پہ، لیکن 500 تو اندر پڑتے ہوں گے۔ میں صاحب میری پیدائش یہیں ہوئی پچھلے حصے میں، ہاں پیدائش یہیں ہوئی۔ میرے والد محترم جامعہ نظامیہ کے فاضل تھے، حافظ محمود مصطفیٰ خان، تو انہوں نے ایک مدرسہ قائم کیا تھا یہاں پہ۔ تو میرے والد فارغ ہونے کے بعد، فضیلت کے بعد، بحیثیت معلم یہاں آئے تھے، مدرس۔ میں دیکھیے صاحب 10 برس سے 1957 سے میری خدمت ہے، اللہ کا فضل چاہیے، میرا اس میں کوئی دخل نہیں۔ میرے والد محترم کا انتقال ہوا، اس کے بعد اسی برس سے جو ہے میں، والد صاحب وہاں پڑھاتے تھے۔ 1957 میں والد اگست میں میرے والد محترم اللہ کو پیارے ہوئے، اس کے بعد سے مجھے سعادت ملی، لوگ عذرائے عنایت، عذرائے شفقت بولے کہ بھائی حافظ صاحب کا بچہ ہے اور یہ بھی حفظ کر رہے ہیں، اس لیے آپ پڑھانا۔ میرا نام حافظ محمد رفیق احمد۔ جی ماشاء اللہ، جزاک اللہ، آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔